اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے بلکہ جوڑی میری بلکہ جوڑی میری میرے سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے. اللہ سیدنا و مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد. حدود طائر سدرا حضور جانتے ہیں حدود طائر سدرہ حضور جانتے ہیں کہاں ہے عرش معلا حضور جانتے ہیں کہاں ہے عرش معلا حضور جانتے ہیں پہنچے کے حضور جانتے ہیں. ایک مرتبہ کہہ دیجئے سبحان اللہ. اور اگر حضور جانتے ہیں آپ کا ایمان اور عقیدہ یہی ہے تو سب مل کر کہہ دیں حضور جانتے ہیں بس حضور جانتے ہیں آپ ہو درود کہیں سے حضور سنتے ہیں پڑھو درود کہیں سے حضور سنتے ہیں تمام دہار کا نقشہ حضور جانتے ہیں حدود طائر سدرا حضور جانتے ہیں وعدے کے مطابق آخری شعر سے پہلی شعر آپ تمام مشتاقان مصطفیٰ کی نظر ہے ذرا کہہ دیجئے سبحان اللہ. میں تو سمجھ گیا ہوں کہ آپ سے کہنا پڑے گا سبحان اللہ تو کہیں گے آپ سے تو کہہ دیجئے سبحان اللہ. اسی نسبت کے ساتھ یہ شعر پیش کر رہا ہوں آخری شعر سے پہلے اور جو آخری شعر ہے
ہمارے ایک ساتھی ہیں وطن عزیز پاکستان کے معروف شاعر بھی ہیں جناب منور قادری صاحب، ان کی نظر وہ آخری شعر پیش کروں گا، اپنا ہی لکھا ہوا شعر ہے، اس میں شامل کرتے ہیں تو پہلے جو غلام مصطفیٰ حضرت دل کہتے ہیں محبت سے سبحان اللہ ہر ایک غلام کا چہرہ، ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جان لیتے ہیں، حضور جان لیتے ہیں، بس حضور جان لیتے ہیں۔ آخری شعر سبحان اللہ ہونی چاہیے کہ بس سجائی محفل سرکار، اس ارادے سے ملے گا کسے کو یہاں کیا حضور جانتے ہیں، ملے گا کسے کو یہاں کیا حضور جانتے ہیں، سجائی محفل ہمارے محفل آقا میں، اس ارادے سے ملے گا ہم کیا حضور جان لیتے ہیں، حضور جان لیتے ہیں، بس حضور جان لیتے ہیں، حدود طائر سدرا حضور جان